अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको बताने वाले हैं घर में गरीबी आने की तकरीबन 20 निशानियों के बारे में कि वो 20 निशानी वो 20 काम कौन से हैं जिनको करने से घर में गरीबी आती है। आइए हम आपको बताते हैं। औरतें और मर्द दोनों इस वीडियो को ध्यान से सुनें और आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आज हमें तरह तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कोई कर्जदार है तो कोई घरेलू परेशानियों का शिकार है, कोई तंगदस्त है तो कोई बेरोजगार है, कोई औलाद का तलबगार है। ज़्यादातर लोग किसी न किसी हवाले से परेशान हैं। इनमें लिस्ट तंगदस्ती और रिस्क में बेबरकती का सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने घर में गरीबी आने के 20 निशानियों के बारे में बताने वाले हैं। 20 काम जिसकी वजह से घर में गरीबी आती है। इस बात को ध्यान से सुने और अगर आपके घर में ये सब काम हो रहा हो तो फौरन इन कामों पर पाबंदी लगाएं, वरना आपका घर गरीबी से भर जाएगा। पहली निशानी है दोस्तों, नहाने वाली जगह पर पेशाब करना। कभी भी नहाने वाली जगह पर गुस्ल खाने में पेशाब ना करें। अब रही बात ये कि जिन लोगों का गुस्ल खाना अटैच बाथरूम है उन लोगों को क्या करना चाहिए, तो आप इतनी बात जान लें कि जिन लोगों का गुस्ल खाना अटैच बाथरूम है उन लोगों को चाहिए कि बाथरूम में पेशाब पखाना करें और जिस जगह नहा रहे होते हैं वहाँ पेशाब ना करें, वरना घर में गरीबी आएगी। दूसरी निशानी है दोस्तों, टूटी हुई कंघी से कंघा करना। कभी भी आप टूटी हुई कंघी से कंघी ना करें। अगर आप टूटी हुई कंघी से बाल झाड़ते हैं तो इसकी वजह से घर में गरीबी आती है। तीसरी निशानी है दोस्तों, टूटा हुआ सामान इस्तेमाल करना। कभी भी आप टूटे हुए सामान में टूटी हुई चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। अगर आपका बर्तन टूट गया है या फूट गया है या किसी और तरह से बर्तन में कोई कमी है तो उस कमी को दूर करके उस बर्तन को इस्तेमाल में लाएं। चौथा काम है दोस्तों, घर में कूड़ा करकट रखना। दोस्तों, कभी भी आप अपने घर में कूड़ा करकट जमा करके ना रखें। अगर कूड़ा करकट ज़्यादा हो जाए तो फ़ौरन उसे बाहर निकाल दें। और हाँ दोस्तों, एक बात का ये भी ख्याल रखें कि रात में अपने घर को झाड़ू ना लगाएं। अगर रात में घर को झाड़ू लगाएंगे तो इसकी वजह से भी घर में गरीबी आएगी। पांचवा काम है दोस्तों, रिश्तेदारों से बदसलूकी करना। कभी भी अपने रिश्तेदारों से बदसलूकी ना करना, बल्कि अच्छे से मोहब्बत से बातें करना, अच्छे से पेश आना। अगर आप रिश्तेदारों से बदसलूकी करते हैं तो इसकी वजह से भी आपके घर में गरीबी और मोहताजी आती है। छठा काम है दोस्तों, बाएं पाँव से पाजामा पहनना। कभी भी आप बाएं पाँव से पाजामा ना पहने बल्कि दाहिने पाँव से पाजामा पहनना शुरू करें। सातवां काम है दोस्तों, मगरिब इशा के दरमियान सोना। कभी भी आप मगरिब के बाद और इशा से पहले ना सोएं। अगर ऐसा आप करते हैं तो इसकी वजह से भी घर में गरीबी मोहताजी आती है। आठवां काम है दोस्तों, मेहमान आने पर नाराज़ होना। कभी भी आप मेहमान के आने पर नाराज़ ना होना। ये ना समझना कि मेहमान आ जाएंगे तो हमारा खर्चा बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। जो लोग आते हैं अल्लाह पाक उसे भी रिस्क अता करता है। तो मेहमान के आने पर नाराज़गी का इजहार ना करना बल्कि खुश होना कि अल्लाह पाक ने हमारे घर में मेहमान भेजा है। नौवां काम है दोस्तों, आमदनी से ज़्यादा खर्च करना। कभी भी आप फजूल खर्ची ना कीजिएगा। अगर आप फजूल खर्ची करेंगे तो इसकी वजह से भी घर में गरीबी मोहताजी तंगदस्ती आती है। दोस्तों, 10वां काम है दांत से रोटी काट करके खाना। कभी भी आप दांत से रोटी काट करके ना खाएं। अगर आप दांत से रोटी काट करके खाएंगे तो इसकी वजह से भी घर में गरीबी आती है। आप हाथ से तोड़ करके रोटी खाएं, ये बेहतर तरीका है। 11वां काम है दोस्तों, 40 दिन से ज़्यादा ज़ेरे नाफ बाल रखना। दोस्तों, कभी भी आप कहीं के भी बाल जैसे ज़ेरे नाफ हो गया या बाजू के बाल हो गए तो ये सब बाल आप 40 दिनों से ज़्यादा ना रखें, बल्कि 40 दिनों से पहले पहले शर्मगाह के बाल और बाजू के बाल साफ़ कर लें। ये बेहतर तरीका है और
اگر ایسا آپ کرتے ہیں تو آپ کے گھر میں غریبی نہیں آئے گی۔ 12واں کام ہے دوستوں دانت سے ناخن کاٹنا۔ کبھی بھی آپ دانت سے ناخن نہ کاٹیں۔ اگر آپ دانت سے ناخن کاٹتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی گھر میں غریبی اور محتاجی آئے گی۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ انگلی کو دانت میں رکھتے ہیں اور دانت کے ذریعے سے ناخن کاٹتے ہیں۔ اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں پیدا ہو سکتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس کی وجہ سے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ 13واں کام ہے دوستوں کھڑے کھڑے پاجامہ پہننا۔ کبھی بھی آپ پاجامہ پہنے تو بیٹھ کر کے اور اچھے طریقے سے آرام سے پہنے۔ کھڑے ہو کر کے اگر آپ پاجامہ پہنتے ہیں تو اس کی وجہ سے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ 14واں کام ہے دوستوں عورتوں کا کھڑے کھڑے بال باندھنا۔ عورتوں کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ زیادہ تر عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ کھڑے ہو کر کے بال باندھتے ہیں۔ تو اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسی عورت ہے جو کھڑے ہو کر کے بال باندھتی ہے تو آپ اسے اچھے طور پر سمجھائیے کہ آپ کھڑے ہو کر کے بال نہ باندھیں۔ اگر کھڑے ہو کر کے بال باندھیں گے تو یہ غلط طریقہ ہے اور اس کی وجہ سے گھر میں غریبی آتی ہے۔ 15واں کام ہے دوستوں پھٹے ہوئے کپڑے جسم پر سینا۔ کبھی بھی اگر آپ کا کپڑا پھٹ جائے تو اس کو اپنے بدن سے اتار کر کے سلنے کی کوشش کریں۔ ایسا نہ کریں کہ آپ پہنے ہوں کپڑا اور پہنتے پہنتے اس کپڑے کو سل لیا جائے۔ ایسا ہرگز نہ کریں بلکہ کپڑے کو اتار کر کے پھر سلنے کی کوشش کریں۔ یہ اچھا طریقہ ہے اور اگر ایسا کرتے ہیں تو آپ کے گھر میں غریبی نہیں آئے گی۔ 16واں کام ہے دوستوں صبح سورج نکلنے تک سونا۔ کبھی بھی آپ صبح دیر تک نہ سوئیں، اتنی دیر تک نہ سوئیں کہ سورج نکل جائے اور آپ سوتے ہی رہ جائیں۔ ایسا نہ کریں بلکہ سورج نکلنے سے پہلے آپ اٹھ جائیں اور فجر کی نماز ادا کریں اور پھر ٹہلیں گھومیں۔ اس کے بعد آپ اپنی مصروفیت میں لگ جائیں۔ 17واں کام ہے دوستوں درخت کے نیچے پیشاب کرنا۔ کبھی بھی آپ درخت کے نیچے پیشاب نہ کریں۔ بہت سارے لوگ دھوپ سے بچنے کے لیے درخت کے نیچے پیشاب کرتے ہیں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے صرف اور صرف آپ کے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ 18واں کام ہے دوستوں بیت الخلاء میں باتیں کرنا۔ کبھی بھی آپ بیت الخلاء کے اندر ٹوائلٹ کے اندر بات نہ کریں۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ موبائل کو بیت الخلاء میں لے جاتے ہیں، ٹوائلٹ میں لے جاتے ہیں اور وہیں بات کرتے ہیں۔ اگر ایسی عادت آپ کو ہے یا آپ کے گھر میں کسی کے اندر ایسی عادت ہے تو اسے آپ اچھے سے سمجھائیے کہ ایسا کرنے سے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ 19واں کام ہے دوستوں الٹا سونا۔ الٹا سونے سے بھی گھر میں غریبی اور محتاجی اور پریشانی آتی ہے، اس لیے سیدھا سونے کی کوشش کریں۔ اور سنت طریقہ یہ ہے دوستوں کہ داہنے کروٹ ہو کر کے سوئیں، الٹا نہ سوئیں۔ اگر الٹا سوتے ہیں تو اس کی وجہ سے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ 20واں کام ہے دوستوں قبرستان میں ہنسنا۔ کبھی بھی آپ قبرستان میں جائیں تو ہنسی مذاق نہ کریں، کیونکہ وہ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں لوگوں کو یاد کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں بھی اس دنیا سے جانا ہے، ہمیں بھی مرنا ہے۔ ایسی جگہ میں نہیں ہنسنا چاہیے۔ اگر کوئی انسان ہنستا ہے تو یہ غلط کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس کے گھر میں اس کی وجہ سے غریبی، محتاجی اور پریشانی آئے گی۔ دوستوں یہ 20 کام جو میں نے آج آپ کے سامنے بیان کیے ہیں یہ ایسے کام ہیں جن کی وجہ سے گھر میں غریبی اور محتاجی آتی ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کے گھر میں ان 20 کاموں میں سے اگر ایک کام بھی ہو رہا ہو تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کاموں کو آپ روکیں تاکہ آپ کا گھر غریبی، محتاجی اور پریشانی سے بچ جائے۔ اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے تاکہ وہ بھی ان کاموں سے بچ جائے اور ان کا گھر بھی اچھا رہے اور پریشانیوں سے دور رہے۔ دوستوں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستوں ہر بار کی طرح اس بار بھی اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ پھر ملیں گے کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔